أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد. وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين من الأولين والآخرين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. صلوات الله. سورہ البقرہ کی اس 151ویں آیت میں یہ بتایا گیا کہ جو رسول بھیجے گئے ان کے آنے کی ذمہ داری، مقصد کیا ہے؟ ہم اور آپ جن کو رسول مانتے ہیں، مرسل مانتے ہیں، اللہ کا رسول اور نبی، وہ ہمارے لیے کیوں بھیجے گئے؟ خالی اسی آیت میں نہیں، بہت سی جگہوں پر اس کو بیان کیا گیا کہ ہم نے انہیں کیوں بھیجا. اور خود انبیاء نے بھی جب اپنے آنے کے لیے یہاں پر تمنا ظاہر کی ہم لوگوں کے درمیان آنے کی، تو انہوں نے بھی یہ بتلایا کہ وہ کیوں آئے. ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد آیت، مسلسل مختلف مواقع پر قرآن کریم کی ایک آیت دوسری آیت کی تائید کرتی ہے اور تصدیق کرتی ہے. یہی پر خود اسی سورہ البقرہ میں میں نے اس 151ویں آیت آپ کے سامنے پیش کی. اس سے پہلے اگر میں چلا جاؤں 124ویں آیت تک، وہاں بھی یہی بات. وہاں اس نے کہا ہم نے انہیں کیوں بھیجا. یہاں اس آیت میں کہا گیا کہ کیوں بھیجا گیا. ہم زیادہ وقت نہ لیں اس میں، آپ کا ایک صلوات بھیجیں محمد والے. کیوں آئے رسول، کیوں آئے نبی؟ ایک بات تو یہ کہ تین چیزیں کہی گئیں، یتلو علیہم آیاتنا، یتلو علیکم آیاتنا. ہم نے رسول کو اس لیے بھیجا جیسا کہ ہم نے تمہارے درمیان رسولوں کو بھیجا، یا رسول کو بھیجا جو تم پر ہماری آیات، سائن، نشانیاں تلاوت کرے، بتلائے. وہ ہے. اب اس پر ہم پرانی واقعات، حکایات، قصے بیان کریں خالی اس بات کی نشانی کے لیے اور ثبوت کے لیے کہ وہ جو آئے انہوں نے کیا کیا نشانیاں بتائیں؟ اپنے رب، اپنے مالک، اپنے خالق کے لیے ہمیں اور آپ کو کیا بتایا، کس طرح بتایا؟ دوسری بات، دوسری لفظ ہے، یہ آیات میں کبھی پہلے ہے کبھی بعد میں ہے. یزکیہم، پاک کرے ان کے نفس کو، پاک کرے تمہارے نفس کو. یتلو علیکم آیاتنا و یزکیکم، اور تمہارے نفس کو، نفوس کو، روح کو پاک کرے. ویعلمکم الکتاب والحکمہ، اور تم کو کتاب اور حکمت کیا ہے؟ یہ طب نہیں، یہ حکمت طب جو ہم لکھنؤ میں سمجھتے ہیں وہ نہیں، عقل. کتاب علم، حکمت
عقل. وہ آنے والے ہر امت میں یہی باتیں بتلائیں گے, نفس کو کیسے پاک کرو, علم کیسے حاصل کرو, عقل کو کیسے راستے پر رکھو. صلوات محمد علیہ. ہم اس تشریح میں اس وقت نہ جائیں, اس لیے کہ ممکن ہے کہ ہم کل یا پرسوں آپ سے, لیکن یہ غور کیجئے آپ کے پیغام ربانی, پیغام قرآنی, اسلام, دین, مذہب, انسان اور انسانیت کو کیا سکھاتا ہے. تمام انبیاء, تمام مرسلین, نفس کو پاک کرو. اب نفس کو پاک کرنے کے لیے کتنے راستے, کتنے طریقے, کتنے ذریعے بتلائے گئے, اسی کو شریعت کہا جاتا ہے. شریعت یہی ہے کہ ہم اور آپ اندر سے کیسے ہو, اور شریعت اور دین یہی ہے جب وہ سمجھائے, جب اندر سے ایسے ہو تو سامنے تمہیں کیسے ہونا ہے. صلوات محمد علیہ. میں نے کل کہا یہ مجالس, یہ ذکر حسین, یہ عزاداری, یہی باتیں تو سکھاتی ہیں. اب جس شخص کو جہاں بھی نفس کی پاکیزگی, علم اور عقل کی بات پسند ہوگی, وہ ان مجالس کو پسند کرے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور جسے اندرونی پاکیزگی سے مطلب نہ ہو, عقل و حکمت کی بات نہ سمجھ میں آئے, وہ ان باتوں کو اچھا نہیں سمجھے گا. حسینیت, ذکر عزا, عزا ذکر اہل بیت, ان جگہوں پر یہی سب سکھایا جاتا ہے, یہی بتایا جاتا ہے. لیکن دوستو اور عزیزو, اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے کہ ہم سدا سال سے, سینکڑوں سال سے, برسوں سے کرتے چلے آتے ہیں, پھر بھی بہت سے مخالف ہیں. اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. ہم ہمارا آپ کا جو فرض ہے وہ ہم ادا کرتے ہیں. صلوات محمد والے. ہمارا اور آپ کا جو فریضہ ہے وہ ہم ادا کر رہے ہیں, اور اس میں مایوس اس لیے نہیں ہوتے ہیں کہ ایک جملہ کہیں, ہم اس سے بڑھ کر تو ہیں نہیں. جب اس نے سب کو خلق کیا پھر بھی اس کے نہ ماننے والے بہت ہیں. صلوات محمد علیہ. بہت ہیں. اسی لیے شاید یہ مثالیں بھی دی گئیں. آپ کو تو معلوم ہے حضرت موسیٰ, بہت مثالیں گزر رہے ہیں. ایک بندے کو دیکھا ہاتھ اٹھائے کھڑا ہے, دعا مانگ رہا ہے, گزر رہے تھے, دیکھا اس کو وہ ہاتھ اٹھائے کھڑا ہے, چلے گئے. سات دن کے بعد پلٹے, ایک ہفتہ, سات دن, واپس آئے, دیکھا وہ ویسے ہی کھڑا ہے. پہلے والے جب میں گیا جب یہ اسی طرح تھا, واپس آیا جب اسی طرح ہے, اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. ادھر سوال کیا, کیا اس کی دعا قبول نہیں ہوگی, اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. جواب آیا ہے موسیٰ, اگر یہ مدتوں اسی طرح ہاتھ اٹھائے کھڑا رہے کہ اس کے ہاتھ گل کر گر جائیں, اس کی زبان کٹ جائے, جب بھی میں اس کی دعا قبول نہیں کروں گا. وہ پالنے والے, اس لیے کہ جب تک یہ اس دروازے سے نہ آئے جس کا میں نے حکم دیا ہے. محمد والے, محمد والے.
اس دروازے سے نہ آئے جس کا میں نے حکم دیا ہے. وہ دروازہ کیا ہے؟ موسیٰ. وہ دروازہ کیا ہے جس کا میں نے حکم دیا وہ دروازے سے نہ آئے؟ اے موسیٰ دیکھو میں نے جن کے لیے اس جہان کو خلق کیا وہ ہمارے آخر نبی اور ان کی اتنا تو اہل بیت ہیں. اب یہاں تفصیل ہے میں اسے چھوڑتے ہوئے اتنا کہوں گا یہ مجمع یہ سمجھتا ہے کہ آج حدیث کسا ملی ہے. حضرت موسیٰ کو وہی منظر بتایا جا رہا ہے جن کے لیے خلق کیا گیا ان کے راستے سے آؤ صلوات محمد والے. ایک اور صلوات سے مل کے من عرفهم وعرف حقهم جو انہیں پہچانے اور ان کے حق کو پہچانے. اگر پہچان لیا تو پھر اگر اس کے پاس جہالت بھی ہے تو میں علم میں بدل دوں گا اور تاریکی بھی ہے تو نور میں بدل دوں گا. صلوات محمد والے. جعلت له عند الجهل علما وعند الظلمة نورا. ہمارا مجمع حسینی مجمع جہاں جہاں بھی ہے اسے بہت احتیاج نہیں ہے بہت سی کتابوں کے پڑھنے کی. بہت سی کتابیں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ بس نام حسین لیا اور قلب کے اندر جانے کتنی کتابیں کھل جاتی ہیں. نورانی ہے نورانی. صلوات محمد علیہ. کوئی حد ہے؟ زبان قاصر فکر ناقص اور قاصر ان کی شان بیان کرنے سے. میں یہاں سے اگر چاہوں تو آپ کے لیے ایک دوسرے رخ پہ بات کر لوں لیکن تھوڑا میں کچھ باتیں کہنا چاہتا ہوں. یہ تو آپ جانتے ہیں احترامات کی منزلوں میں یہ بزم یہ فرش ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہم سب کو اپنا جائے. میں ایک مثال کبھی کبھی میں نے دی ہے وہ بھی میرے ذہن میں آ رہی ہے میں آپ کو دہرا دوں. مایوس نہیں ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحب مفکر ہیں آپ پڑھے لکھے ہیں ماشاء اللہ اس پورے میں سبھی مزید علامہ تشریف فرمائے جہاں مولانا رضا حسین صاحب ذرا خیال فرمائیے. میں نے کبھی بہت پہلے ایک مثال دی یاد آتا ہے مثال میں نے کب دی تھی آپ کو دوہرا دوں. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ گئے ہوئے بزرگوں کے نام سامنے آ جاتے ہیں تو میں اپنے حافظے کے مطابق نام لے لیتا ہوں. مجلس پڑھ رہا تھا سجم کی مجلس اپنے عزیز بھائی اور دوست ملاذ العلماء مولانا سید حسن نقوی صاحب کے بہترین دوست تھے ہمارے بہت اچھے دوست بہت پڑھے لکھے بہت قابل عالم خانواد اشتہار میں ایک بڑی نمایاں فرق ہمارے عزیز جناب مولانا صاحب عباس صاحب کے چچا بڑا حسید حسن نقوی ان کی سجم کی مجلس امام باڑے میں تقی صاحب کے پڑھ رہا تھا. یہ بھی وقت تھا کہ ہم ان کا سجم ہم نے وہاں اس مثال کو پیش کیا تھا. بڑا مجمع تھا حضرات علماء کا. ایک شخص کو دیکھا گیا کہ وہ سیب کا درخت بو رہا ہے. کسی نے کہا آپ کا سن تو 90 سال کا ہے یہ درخت 12 سال سے پہلے پھل نہیں دے گا یا آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ تو میں زندہ کہہ رہا ہوں اصلی مثال بھی پیش کرتا ہوں. آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا میرے بزرگوں نے بویا تھا تو میں کھا رہا ہوں.
میں بہوں گا تو نسلیں کھائیں گی، صلوات محمد والے. اب اگر کسی کی سمجھ میں نہ آتا ہو تو حسینیت کی اسپرش پا جائے سمجھ لے گا. جو بزرگوں نے ان مجلسوں کے ذریعے سے دیا تحفہ وہ ہم تک پہنچ رہا ہے، جو ہم پہنچا رہے ہیں وہ نسلوں تک پہنچے گا. یوں ہی ذکر حسین چلتا رہے گا، صلوات محمد والے. تو مثال ہم نے کیا دی، مایوس نہ ہو، ساری دنیا حسینی بن جائے ضروری نہیں ہے. وہاں حضرت موسیٰ جا رہے ہیں، جب وہ مثال سمجھو، جب وہ کوہ طور کی طرف آتے ہوئے فخلع نعلیک، اس پر میں انشاءاللہ کل کہوں گا یا پرسوں، اپنی جوتیاں اتار دو، انکا بالوادی المقدس طوا، موسیٰ اپنی یہ نعلین اتار دو، اس مقدس وادی تک آ رہے. کہہ تو لوں فقرہ، وہ کلو پرسوں کے انتظار میں کیوں رہے ہیں، دیکھا جائے گا جب آئے گی بات، جب وقت آئے گا. یہ ہے موسیٰ، کیا لقب ہے اس کی مناسبت سے بات ہے. کیا لقب ہے حضرت موسیٰ کا؟ ہر نبی کا ایک لقب ہے، کلیم اللہ، اللہ سے بات کرنے والے. جو اللہ سے بات کرنے جا رہا ہے، جس کو اس نے کلیم کہا ہے، اس کا حکم مل رہا ہے اس پہاڑ پر آ تو رہے ہو، پہلے نالین اتار دو. سب میں کے صلوات پڑھ رہا ہوں. وادی المقدس، پاک پاکیزہ پہاڑی پر، وادی پر تم آ رہے ہو. عالم اسلام رو بدل گیا بات کا، تھوڑا اسی پر بات کریں. عالم اسلام میں لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ جناب آپ جب ذکر رسول ہوتا ہے تو اسے آپ گھٹا دیتے ہیں، اور جب ذکر علی ہوتا ہے تو بڑھا دیتے ہیں. ہم نے امریکہ میں نیو جرسی میں ایک امام باڑے میں پڑھ رہے تھے، وہاں یہ اعتراض بہت تھا، تو ہمارے ایک اسی طرف فتح پور الہ آباد کے ایک عزیز وہاں پر ہیں، ان کی اہلیہ اسناشری نہیں تھی، یہ اعتراض ان کا ہمیشہ رہتا تھا. جب ہم نے یہ جواب دیا تو ان کے شوہر بہت خوش ہو کر آئے میرے پاس، کہنے لگے آج ہمارے گھر کا جھگڑا ختم ہو گیا. ہم نے کہا بھائی کیا ہو گیا؟ کہنے آج آپ نے یہ پڑھ دیا اور وہاں سب مطمئن ہو گئی، اب ہمارے گھر کا جھگڑا ختم ہو گیا، اب ہم دونوں ایک ہی نظریے پہ ہو گئے. اچھا بھائی بہت اچھا، تو ہم نے وہاں یہ پڑھا تھا، آپ کے سامنے دوہرا دیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم رسول کا ذکر کم، علی کا ذکر بڑھا دیتے ہیں. مشکل یہ ہے کہ آپ رسول کا ذکر اپنی کتابوں میں پڑھتے ہیں، صلوات محمد والے محمد، صحیح ہے بات کہ نہیں صحیح ہے؟ یہی تو میں نے کل بھی کہا تھا، پرسوں بھی کہا تھا، شاید پرسوں کہا تھا نا، کہ ہر بارے میں، ہر بات میں ہمارا یہ مجمع دوسروں کو اس کا حق دیتا ہے، ایک حق چھین لیتا ہے، وہ حق یہ چھین لیتا ہے، ایسا زبان سے بات نکلی نہیں کہ چھین لی. وہی سعودی ہے، ابھی میں نے بات تمام کہا کی مگر سمجھ گیا مجمع ماشاءاللہ. تو ہم نے وہاں کہا کہ یہ بات نہیں ہے، یہ بات ہم نے کہی، ان لوگوں سے غور کریں آپ. عزا خانہ زہرا، آستانہ زہرا بہت مشہور ہے نیو جرسی میں، نیو یارک کے پاس، وہاں بہت سے امام باڑے، اس میں ہم اشرا چھیڑوں کا پڑھتے تھے، لیکن جب سے یہاں یہ معاہدہ ہو گیا نہیں جاتے، سب جگہ ترک کر دیا ہے، وہاں رہنا واجب ہے. محسوس کرے ہمارا لکھنؤ کا مجمع، یا نہ محسوس کرے، ہمیں اس سے مطلب نہیں، ہم اپنا فریضہ انجام دیتے ہیں، انہیں کوئی مشکل نہیں ہے، اس لیے کہ ساری دنیا ہے بھائی، آپ یہاں ہو، آپ یہاں ہو، آپ یہاں ہو. سن 97-98 سے پہلے تک ہم چیلوں کا اشرف پڑھنے کے لیے، جب تک یہاں کے حالات ٹھیک تھے جاتے تھے.
وہیں ہم نے اس بات کو کہا. اور ایک بات وہاں اور پیش آئی, وہ اب ہو سکا تو شاید کل بیان کریں گے. بعض باتیں اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ اس میں لگتا ہے کہ یہ تعلی ذرا اپنے کو بیان کرنا وہ اچھا نہیں لگتا. ورنہ وہاں ایک بہت بڑا گروپ تھا, اس کے بعد اسی گفتگو کے بعد گھر جاتے ہوئے اس میں تین چار راتیں ہماری بیچے ہوئیں صحیح بخاری کو سامنے رکھ کر, انگلش ٹو عربک وہ تھی اور اس سے ہم نے بحثیں کی تین چار راتیں, سب ریکارڈ ہیں. ایک بڑا گروپ تھا اور بڑے نتائج سامنے آئے. اسے ہم چھوڑتے ہیں. یہ بات تمام کر لیں کہ ہم نے ان سے کہا کہ اعتراض یہ کرتے ہیں کہ آپ لوگ رسول کا ذکر گھٹا دیتے ہیں, علی کا ذکر بڑھا دیتے ہیں. تو میں نے جواب دیا کہ مشکل یہ کہ آپ لوگ رسول کا ذکر اپنی کتابوں میں پڑھتے ہیں اور علی کا ذکر ہم سے سنتے ہیں. دونوں باتیں کیجئے کہ رسول کا ذکر بھی ہم ہی سے سنیے اور علی کا ذکر بھی ہم ہی سے سنیے. صلوات محمد و علیہ. دیکھا جائے گا. موسیٰ اذ قال موسیٰ لأہلہ انی آنست نارا, اپنی زوجہ حضرت صفورہ کے ساتھ جا رہے ہیں, حضرت ایوب کی بیٹی, ان کے ساتھ جا رہے ہیں, سردی سخت پڑ رہی ہے, ولادت ہونے والی ہے, کیا کریں, لے کر کیسے جائیں. ایک نبی بھی سفر ہو, مسافرت ہو, عیال کا خیال رکھتا ہے. یہ نیانس تو نہ آ رہا, سردی ہے, کپ کپا رہی ہے, یہ نیانس تو نہ آ رہا, میں آپ محسوس کر رہا ہوں. ذاتی کم منہا بے خبر ان آتی کم بے شیاب قبص نہ لکم تسلوں, ذاتی کم منہا بے خبر ان, دیکھو یہ سامنے آگ کا شعلہ بھڑک رہا ہے, آپ ٹھہرو میں جا کے لے کے آتا ہوں آگ, دیکھو جا کے وہاں ہے کیا. او آتی کم بے شیاب قبص, یا ایک دہکتا ہوا انگارا لے کے آتا ہوں, لعلکم تسترون, شاید کہ تم تاپو. میں اس کو چھوڑتا ہوں یہاں, آگے کیا ہے. ہاں اتنا ہوا. دوسری جگہ پر موسیٰ بڑھے, بیچ میں ایک شخص ملا کہ نہیں ملا, سب تو مطمئن نہیں ہوں گے. اس نے کیا کہا, کہاں جا رہے ہیں موسیٰ؟ جا رہا ہوں اپنے رب سے باتیں کرنے, ہمارا بھی پیغام پہنچا دینا. کیا ہے کہہ دیجئے گا, وہ مجھے اپنا بندہ مانتا ہو, مجھے شرم آتی ہے اسے, معاذ اللہ مجھے شرم آتی ہے اسے اپنا رب مانتے تھے. یہ بھی کہہ دیجئے گا مجھے اس کی روٹی روزی نہیں چاہیے. غیظت موسیٰ, سب ہوا, باتیں ہوئی, سب کچھ ہوا, واپسی شروع ہوئی, واپسی شروع کی آواز آئی, اے موسیٰ ٹھہرو, وہ بات کیوں نہیں پہنچائی, وہ بات کیوں نہیں پہنچائی. والے والے شرم آ رہی تھی, اس جسارت کے کلمات تجھ تک پہنچاؤں. نہیں, اس سے کہہ دینا جا کر اسے آتی ہو شرم مجھے اپنا رب مانتے ہوئے, مجھے کوئی شرم نہیں آتی اسے اپنا بندہ مانتے ہوئے, اسے آتی ہو شرم میری روٹی روزی لیتے ہوئے, مجھے کوئی شرم نہیں آتی اسے رزق پہنچاتے ہوئے. تو جب کیا کرے بغاوت دنیا کے لوگ, وہ اپنی رحمت نازل کرتا رہے گا. ویسے نہ مانو رسول کو رحمت ملتی رہے گی, نہ مانو اہل بیت کو ان کی طرف سے بھی رحمت ملتی رہے گی. صلوات محمد وآل محمد. دیکھو
دوست نہیں ہوتے. میں نے مثال رہنا جائے کہ وہاں میں نے اپنے مرحوم بھائی کی مجلس میں یہ مثال پیش کی تھی, رہ جائے گی, ادھر پیش کر دوں آپ کے سامنے. بہت سال ہو گئے, تقریباً 16-17 سال ہو گئے ہوں گے, اور ہم نے اس بات کو کہا کہ ایک شخص آپ پسند کریں گے, جہاں تک میری بات ریکارڈ ہو کے جائے وہ بھی سمجھیں گے کہ حضور کی اتنی تبلیغ, حسینیت کا اتنا پیغام, پھر بھی سب تک کیوں نہیں پہنچتا. ہم مایوس نہیں ہوتے. ہم نے ایک شخص کو دیکھا جو گلاب کا پودا لگا رہا ہے, یہ میری مثال ہے جو میں پیش کر رہا ہوں. ایک شخص کو ہم نے دیکھا وہ گلاب کا پودا لگا رہا ہے, اگر ہم اس سے یہ کہیں تو ٹھیک ہوگا کہ نہیں, کیا کر رہے ہیں آپ؟ جی کیا آپ یہ کانٹوں بھرا پودا لگا رہے ہیں؟ کانٹوں بھرا پودا لگا رہے ہیں, ہر شاخ پر ہزاروں کانٹے, ایک پھول, کانٹوں ہی کانٹوں کے درمیان ایک پھول. اس کا جواب کیا ہوگا؟ اس کا جواب یہ ہوگا اس پر نہ جاؤ کہ میں کیا بو رہا ہوں, یہ دیکھو میرا مقصود کیا ہے, میرا مقصد کیا ہے. میرا مقصود کانٹے بونا ہے یا ایک گلاب کا حاصل کرنا ہے؟ جملہ ہے میرا, میرا مقصود کانٹوں کا بونا ہے یا ایک گلاب کو حاصل کرنا ہے. یاد رکھو کہ ہزاروں کانٹے مل کر بھی مجھے وہ غم نہیں دیں گے جو ایک پھول خوشبو عطا کرے گا. صلوات محمد و آل محمد پر. سب مل کر صلوات محمد و آل محمد. ہمیں اس کا کوئی غم نہیں ہے کہ دنیا میں مخالفین عزا کہاں کہاں ہیں, ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس فرش عزا کا مقصد و پیغام کس تک پہنچا, جس تک پہنچا وہی پھول قدرت کو گوارا ہے. صلوات محمد و آل محمد. ہم ایک بات پوچھتے ہیں, چلیے اگر حضور کے یہ اقوال ہمارے سامنے نہ ہوں تو ہمیں مایوسی ہو سکتی ہے, کیونکہ مقصد کیا ہے؟ شریعت دین پیغام, جہاں جہاں حضرات ہیں غور کریں گے, مقصد کیا ہے؟ دین اسلام, شریعت, شریعت کے احکام. اب میں یہاں سے کچھ باتیں کہوں گا, یہ بات چھوڑتا ہوں, ان نگا بل وادی المقدس سے تو آئیے کہ ہم بعد میں کہہ لیں گے. یہ بتلائیے جب شریعت اور یہ دین ہمارے سامنے آیا, میں بہت آسان سی مثال سامنے دیتا ہوں آپ سمجھ جائیں گے, ماشاءاللہ باپ ہے مجھوائے. یہ فوٹو کس کا ہے؟ یہ سامنے عکس اس مدرسے کے ابتدائی طور پر پرنسپل مسعود وائزین میں, پرنسپل سرکار نجم ملت ہمارے پردادا کے پہلی صف کے شاگرد مولانا سید صفت حسن صاحب, جن کی وجہ سے یہ اشراج ہے. سب سے پہلی شخصیت جس نے پہلی محرم سے آخر محرم تک ایک ہی شخص نے لکھنؤ میں اشرا پڑھا وہ یہی ہے. اشرے بہت ہوتے, آج کوئی پڑھے گا کل کوئی, لیکن پہلی سے 10 محرم 9 محرم تک ایک ہی شخص اس اشرے میں, جہاں ہم آپ کے سامنے خطاب کر رہے ہیں, مولانا آصف حسن صاحب قبلہ. اگر ہم یہ کہیں تو غلط نہیں ہے کہ اردو اسپیکنگ دنیا کے جتنے ذاکرین خطبہ آج ہیں سب کسی نہ کسی سے انہیں کے شاگرد ہیں. صلوات محمد والے. وہ اس طرف جو آپ ادھر دیکھ رہے ہیں, اس طرف جہاں تک ہے سب انہیں کا مکان تھا, علامہ سید صفت حسن صاحب قبلہ. اور ہم اس تنگ ظرفی میں مبتلا نہیں ہے کہ ہم ہمیشہ کہہ دیں جناب یہ چیز ہماری اور وہ چیز ہماری اور وہ چیز ہماری. ہم اس میں نہیں ہیں, اس کی دلیل ہم یہ دیتے ہیں, ہم اپنے طلبہ کو یہاں موجود ہوں گے ہمارے پاس شاگرد جن سے ہم نے کہا ہے, یہ نہ سمجھنا کہ اس مدرسہ ناظمیہ کے بانی سرکاری نجوم ملت تھے,
بنا اس پر نہیں ہوتی کہ کس نے مدرسہ شروع کیا، یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ شروع کیا۔ یہ میرا اپنا، یہ میری اپنی فلسفی ہے، اپنا نظریہ جو پیش کر رہا ہوں۔ خالی استاد ہو مدرسہ نہیں شروع ہوگا، خالی شاگرد ہو مدرسہ نہیں شروع ہوگا، جب پہلی مرتبہ استاد اور پہلی صف دونوں بیٹھے تو مدرسہ شروع ہوگا۔ اس لیے مدرسے کی پہلی صف کے یہ مولانا ہارون صاحب، مولانا فرمان علی صاحب، ہارون صاحب نہیں، مولانا فرمان علی صاحب قبلا، جن کا قرآن ایک ایک گھر میں ہے آج، یہ سب ایک پہلی صف کے شاگرد نجم ملت کے، تو یہ مدرسہ شروع ہوا۔ میں اس مثال کو کیوں کہہ رہا ہوں، میں نے اتنا آپ کو پہچنوا دیا، اب میں کل یہاں نہیں آتا، فرض کیجئے کل میں یہاں نہیں، یہ فوٹو اس کے لیے کوئی صاحب یہاں اٹھ کر کہیں، یہ فوٹو جناب مولانا مقبول احمد صاحب کا ہے، وہ اس مدرسے کے بانی ہیں جناب عباس علی خان صاحب نہیں، بلکہ ان کے والد جناب ناظم صاحب کا ہے۔ آپ یقین کریں گے؟ آپ کہیں کل تو حمید الحسن، جن کی بات تو ہمیں اعتبار تھا، انہوں نے بتایا کہ یہ مولانا صفت حسن صاحب کا فوٹو ہے، آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ مولانا فرمان علی صاحب کا فوٹو ہے؟ یہ ان کا عکس ہے۔ اس مجمع میں جتنا مجمع ہے، جس نے اس بات کو سمجھ لیا وہ تردید کر دے گا۔ میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، یہ عکس سرکار مفتی اعظم، یہ عکس ادھر سرکار مفتی اعظم جناب مفتی سید احمد علی صاحب قبلہ کا ہے۔ کل کوئی صاحب یہ کہے کہ نہیں یہ جناب مفتی عباس صاحب کا ہے، تو آپ تردید کریں گے کہ نہیں؟ نہیں بھائی، کل ایک باخبر شخص یہاں بیٹھا ہوا تھا اس ممبر پر، وہ یہ کہہ رہا تھا یہ نجم ملت ہیں، یہ مفتی اعظم ہیں، یہ مولانا صفت حسن صاحب ہیں، یہ عباس علی خان صاحب ہیں، یہ آپ کسی بات کہہ رہے ہیں؟ تو یاد رکھیے، جب کبھی بھی فوٹو کو، تصویر کو، عکس کو پہچاننا ہوگا تو دنیا لاکھ نام بدل دے، یقین اسی کی بات کا ہوگا جس پر بھروسہ ہو۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ نہیں آئی بات کی تو واضح کر دوں، اب اسلام کی تصویر کتنی ہی بدلو، مگر رسول نے نام بتلا دیے ہیں، کتنی ہی اسلام کی تصویر بدلو، یہ دیکھو کہ رسول نے کس کس کے لیے کیا کہا، یا علی انت منی وانا منک، فاطمہ انت منی وانا منک، حسن انہو منی وانا من، حسین حسین منی وانا من حسین، بس جس جس سے رسول ہیں کوئی تصویر بدلے انہیں سے پوچھنا، صلوات محمد والے محمد پر، سب مل کر صلوات محمد والے محمد پر ثبوت دے، بطور ثبوت بات کرتا ہوں۔ بہت آسان سی بات صاحب، وہ ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں جناب قاسم صاحب، حج کر کے آ چکے ہیں، ان کے سامنے بات کہتا ہوں، بات واضح ہو جائے گی۔ اور اس میں بہت سے لوگ حاجی ہیں، حج کر کے گئے آئے ہوں گے واپس۔ اب میں ایک سوال کرنے جا رہا ہوں جو آج تک کسی مورث نے نہیں کیا ہے، جو میری اپنی تحقیقی ناقص نظر جس حد تک بھی ہے اس حساب سے بات کرتا ہوں۔ الحمدللہ میرا یہ مجمع جہاں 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 تک آواز جاتی ہے، ریکارڈنگ کے ذریعے جاتی ہے، وہ اعتبار رکھتے ہیں، کیونکہ بغیر مطالعے کے، بغیر معتبر علماء کے تحقیقات کے میں آپ کے سامنے کچھ کہتا نہیں۔ جب کہوں گا اس بھروسے پر جس کا دل چاہے آ کر بات کر لے، صلوات محمد والے۔ ایک سوال رکھ رہا ہوں، یہ سوال میرا جہاں تک جائے بعد میں جواب دوں گا، پہلے آپ بتائیے، یہ بتائیے کہ خانہ کعبہ تک ساری دنیا کے مسلمان حج کرنے جاتے ہیں، اس سال بھی اخبار میں ہم نے بڑا پڑھا 25 لاکھ حاجی شرف حج سے مشرف ہوئے، ان 25 لاکھ حاجیوں میں ہر سال کے 30 لاکھ 35 لاکھ کروڑا کروڑ حاجی، ان سے پوچھتا ہوں، دو سوال رکھوں گا بس، آج کی گفتگو ختم۔ پہلا سوال میرا یہ ہے، یہ بتائیے کہ خانہ کعبہ کا دروازہ کب سے ہے؟
پورے اسلام اور شریعت کی باتیں بعد میں، ایک چھوٹی سی بات جہاں کروڑا کروڑ حاجی حج کر چکے، یہ بتائیے کہ خانہ کعبہ کا دروازہ کب سے ہے؟ خالی سبحان اللہ بابا نہیں، سلوات پڑھی درست کروں. کب سے ہے؟ آپ کہیں گے لکھا ہوا ہے تاریخ میں فلاں وقت سے ہے، میں بھی نام لیتا ہوں، لیکن اس کے بعد کے میرے سوال کا آپ جواب نہیں دے پائیں. آپ سے براد آپ نہیں، جہاں جہاں میری بات جائے. ہم نے یہ پڑھا کہ خانہ کعبہ، پہلے تو آپ کہیں گے میں مگر پوچھیں خانہ کعبہ ہے کب سے، تو اس میں بڑی الجھنیں آئیں گی. پھر آئے گا جناب کہ یہ خانہ کعبہ حضرت ابراہیم نے قرآن نے یہ کہا اور یہ کہا، وہ ساری آیات میں پڑھتا آپ کے سامنے، لیکن وقت کی پابندی کرنا ہے. اچھا بھائی، یہ بھی مان لیا آپ نے کہ خانہ کعبہ حضرت ابراہیم کے وقت سے اس تفصیل کے ساتھ سامنے ہے، اس سے پہلے؟ اب آپ کہیں گے کہ ہاں تاریخوں نے بتایا کہ جب حضرت آدم زمین پر آئے، گریاں تھے، آنسو تھے، رونا تھا کہ وہ جگہ چھوڑ کے آ گیا میں. تو یہاں پھر بہت سی الجھنیں ہیں، جس کو اگر حل کرنے بیٹھوں تو اسی پہ بات ختم ہو جائے گی. کہ اگر میں سوال کروں کہ فتلقا آدم من ربہ کلمات فاتم بکلمات فتاب علیہ، حضرت آدم نے جب آئے زمین پر تو کچھ کلمات پڑھے اور اسی کے سہارے توبہ کی. کیا ربط ہے کلمات کا توبہ سے؟ یہ گزشتہ شب میں شش بہن میں ایک مجلس میں پڑھ رہا تھا، لیکن میں بار بار تردد ہو جاتا ہوں کہ وقت کم اور میرے پاس باتیں زیادہ ہیں، تو میں پھر اپنی بات سے ہٹ جاؤں گا، لہذا سمیٹتا ہوں بات کو، صلوات پڑھیں محمد علیہ السلام. چلیے دروازے پر بات کر لیں. سب سے پہلا دروازہ خانہ کعبہ میں کب لگا؟ تو اگر بہت دور تک بات جائے گی تو لوگ جب بہت ہی گہری نظر رکھتے ہیں، تحقیق کریں گے، یہاں وہاں پڑھیں گے، تو بتا دیں گے کہ جناب آپ بہت پریشان نہ ہوں، آپ کو بتا دیتے ہیں کہ خانہ کعبہ کا دروازہ پہلی بار، خانہ کعبہ تو حضرت آدم کے لیے پہلی دفعہ بن گیا. اگر پرانی تاریخ میں ہم جائیں گے تو اسی لیے اس کو قبہ آدم کہا جاتا ہے، قبہ آدم. اگر یاد رکھیے گا، آپ بہت میری بات کو یاد رکھتے ہیں، کل قبے پہ پوچھ لیجیے گا، کل انشاءاللہ اس پہ کچھ بات کروں گا. تو شکر گزار اس دن آپ نے ہماری بات رکھے، دوسرے دن پوچھ لیا تھا، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں ان لفظ قبہ پر. کل اگر ممکن ہوا تو آپ، اگر ہوا تو ہم کہہ لیں گے ایک صلوات محمد علیہ. یہ صلوات یہ بتا رہی ہے کہ انتظار ہے کہ جلدی جلدی بات ختم کیجیے. کیا پہلی بار حضرت آدم کے لیے کعبہ، اب ان کے بیٹے حابیل اور قابیل، قصہ خرب ختم ہوا، وہ بات الگ ہوئی پوری، اسے بھی ہم چھوڑتے ہیں. اب جس بیٹے کو حضرت آدم کے لیے، جس سے نسل چلی حابیل اور قابیل کے بعد، اس وقت تک حضرت شیس نہیں ہے، اب حضرت شیس کی ولادت ہوئی. حضرت شیس کے ایک بیٹے تھے انوش. کعبے کا پہلا دروازہ حضرت انوش نے لگایا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں اپنی تحقیق کے مطابق، کہ اس کعبے کا پہلی بار دروازہ حضرت انوش نے لگایا. میں آج کے تمام حاجیوں سے پوچھتا ہوں، اس بات کا آپ کو یقین کیسے ہے؟ صلوات محمد علیہ، کیسے یقین ہے بھائی؟ کیسے یقین کریں؟ یہ دروازہ حضرت آدم کے پوتے حضرت انوش نے لگایا. حضرت آدم ابھی زندہ ہیں، دنیا سے اٹھے بھی نہیں ہیں. یاد رکھو، اس دروازے کا حال وہی دروازہ بتائے گا جو باب علم ہو. وہ کیسے بتائے گا؟ اس لیے بتائے گا کہ جب آدم عرش کی منزل پر تھے تو اس وقت بھی ان کے اعمال و افعال کے نگراں کوئی اور عرش کی بلندیوں پر تھے. صلوات محمد علیہ. وہ بتا
بتائے گا اس دروازے کا حال کہ جو جب اس دنیا میں ظاہری پیکر میں آنا چاہے تو اس دروازے کا محتاج نہ ہو. نہیں پہنچاتے ہیں بات, جو اس دروازے کا محتاج نہ ہو کعبہ نیا در بنا کے بتلا دے گا کہ اس دروازے کا حال بھی وہی. صلوات محمد والے محمد. میں دوسری بات سوال, دوسرا سوال کرتا ہوں تمام دنیا کے حاجی حضرات سے, بہت سامنے کی باتیں پوچھ رہا ہوں, بہت سامنے کی, زیادہ الجھن بھی نہیں. تمام حضرات جو حج کرنے جاتے ہیں ان سے میرا سوال ہے, یہ فرمائیے ان تمام تفصیلات کو چھوڑتا ہوں کہ حج کے موقع پر احرام باندھو تو کیا کرو, جا کے طواف کرو, پھر سب کرو, اس میں سب سے آخری بات وہاں کی قریبی قریبی باتوں میں بہترین ثواب نماز کا کعبے کے چاروں طرف سے زیادہ اس جگہ ہے جس جگہ کو مقام ابراہیم کہتے ہیں. قرآن کریم میں دو جگہوں پر بہت صاف صاف لفظ مقام ابراہیم ہے, وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, یہ کعبے کی بات. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ وَجَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ, پہلے اور بعد کی تمام آیات کی تفصیلات کو چھوڑتا ہوں, اتنا تو آیا کہ وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى, جہاں حضرت ابراہیم کھڑے ہوئے تھے وہاں نماز کی جگہ بناؤ. اس کے بعد پھر اور باتیں, ان اول بیت وضع للناس, دوسری جگہ, یہ سورہ البقرہ, دوسری جگہ سورہ آل عمران, ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکۃ وہدی للعالمین فی آیات بینات ومقام ابراہیم مصلی. دو جگہ حضرت ابراہیم جہاں کھڑے ہو کر اس جگہ تم بھی کھڑے ہو, یہ تو ہے, ہم نے مانا کہ لفظ مقام ابراہیم آیات میں ہے, لیکن یہ دکھاؤ کہ وہ پتھر بھی آیات میں ہے جو وہاں ہے. بہت باریک بات ہے, بہت توجہ رکھنا, جہاں تک میری بات ہے, وہ پتھر جو سنہری پنجرے کے اندر رکھا ہوا ہے جس کے اور کعبے کے درمیان فاصلہ ہے, اور ثواب سب سے زیادہ اسی جگہ نماز پڑھنے کا ہے جہاں یہ مقام ابراہیم ہے. وہ کیا ہے؟ سفید سنگ مرمر کے رنگ کا پتھر, اس پر حضرت ابراہیم کے گٹوں تک دو پیروں کے نشانات, دو قدم, دونوں حضرت ابراہیم کے دونوں پیروں کے نشانات اس پتھر پر حضرت ابراہیم کے کھڑے ہو کر کعبے کے بنانے کی باتیں بھی الگ ہیں, وہ بھی ہم چھوڑتے ہیں. بڑے بڑے دروازے آج خانہ کعبہ کے 19 ہیں, اور ان کے اندر چھوٹے چھوٹے قریب قریب سے چھوٹے دروازے سب ملا کے 63 ہیں. آپ خوش ہو جائیں گے اگر میں اپنی اس چھوٹی سی تحقیق کے ساتھ ایک بات کروں, 19 بڑے بڑے دروازے سب ملا کے 63 چھوٹے چھوٹے دروازے. ان تمام دروازوں میں رسول کے قریب آنے جانے والوں میں توجہ کر رہے ہیں, صرف ایک دروازے کا نام مجھے اس نام پر ملتا ہے جو رسول کے قریبی لوگوں میں ہے. وہ نام کون سا ہے؟ باقی کسی کا نام نہیں, ایک ہی دروازہ ایسا ہے جس کا نام باب علی ہے. صلوات محمد والے محمد. تو سوال ہمارا یہ ہے تمام دنیا کے حج کرنے والوں سے کہ حضرت ابراہیم جس پتھر پر کھڑے ہو کے خانہ کعبہ کو بنا رہے تھے, اس کو مقام ابراہیم کہتے ہیں, حضرت ابراہیم کہتے ہیں, نقش قدم حضرت ابراہیم کہتے ہیں, یہ بتاؤ, جہاں جہاں میرا مجمع ہے, ماشاءاللہ مفکر مجمع ہے, سوال کرتا ہوں, کہیں تاریخ میں یہ دکھلاؤ, یہ تحقیق کس کی ہے کہ یہ
پتھر پر جو نشان قدم ہے یہ حضرت ابراہیم کے ہیں. سب مل کر صلوات پڑھے محمد عرض کروں. یہ بتائیے کہیں دکھلائیے کہ حضرت ابراہیم کے نقش قدم کس نے بتائے. ہر جگہ درج ہے, ہر ایک مانتا ہے, بڑا احترام کرتا ہے, مگر یہ تو بتاؤ مقام ابراہیم تو ہے کہ یہاں کھڑے ہوئے. یہ پتھر پر جو نقش ہے پیروں کے نشان, یہ کہاں لکھا ہے؟ کس نے بتایا؟ کوئی تو بتائے مجھ کو. جس نے بھی بتایا ہو, تحریر میں تو نہیں آئی بات, زبانی آئی, سینہ بسینہ آئی, ایک نے کہا ہم نے دیکھا اسی پر کھڑے ہوئے انہیں کے پیر کے نشان ہیں, دوسرے نے بعد میں کہا ہم سے باپ دادا نے کہا یہ انہیں کے پیروں کے نشان ہیں, تیسرے نے کہا ہم سے ہمارے پر دادا پر نانا نے کہا یہ انہیں کے پیروں کے نشان ہیں. تاریخ میں تو نہیں لکھا ہے, زبانی آتی ہوئی بات آئی. تو ساری دنیا کے حاجیوں سے میں ایک بات کروں گا کہ جب نقش قدم حضرت ابراہیم کو دیکھ کر آپ کسی مکتوبی طور پر نہیں بتا سکتے کہ یہ کس کے نشان ہیں, کیسے یقین کریں کہ حضرت ابراہیم ہی کے پیروں کے نشان ہیں؟ مکتوبی نہیں ہے, زبانی ہے. تو زبانی میں بتلاؤ, ابو سفیان کی روایت ہے, ابو جہل کی روایت ہے, ابو لہب کی روایت ہے. اگر ان کی روایت پر آپ کو یقین ہو تو ہم تو نہیں کریں گے, ہم تو یہی پوچھیں گے کس نے بتایا, تو یہی تو عقل کہے گی عبد المطلب نے بتایا, ابو طالب نے بتایا. صلوات محمد والے محمد پر یقین کریں گے. اور صلوات محمد والے جب ان کے بتائے ہوئے راستوں پر چلیں تو یہ نقش قدم جہاں ہیں اس کے پیچھے نماز کا ثواب بڑھ جائے گا. جب ان نقش قدم پر کسی کے بتائے پر یقین آ کر وہاں پڑھیں تو ثواب بڑھ جائے گا. اب جس نے بتایا ہے اس کی محبت دل میں رکھو تو نماز بھی قبول ہوگی. صلوات محمد علیہ وسلم. ہاں دوستو, وقت کے اندر بات کو ختم کرنا ہے اور اس لیے اتنا کہوں گا, کوئی یوں ہی جذباتیت اور خطابت کی بنیاد پر بات نہیں ہے, ایک جملے سے بس سند پیش کر دیتا ہوں اپنی بات کی. سند ماشاء اللہ آپ لوگ سنتے رہتے ہیں مجالس, یعنی کتنے عظماء خطباء عارفین محققین علماء. میں ایک جملہ اس گفتگو کے ثبوت میں کہ کون بتائے گا جو کعبے کی پوری تاریخ سے واقف ہو, وہ بتائیں گے جن کی بات پر ہمیں یقین ہو, تب ہم کہیں گے ہاں یہ نقش قدم حضرت ابراہیم. ثبوت چاہیے بدترین دشمنوں کے ہجوم میں کس نے کہا انبنو مکتا و منا انبنو زمزم و صفا انبنو من حمل رکن باطراف الرضا, کس نے کہا؟ بچو امام قیدی ہو کر بھرے دربار میں یہ کہے میں صاحب مکہ اور منا کا فرزند ہوں, میں صاحب زمزم و کوہ صفا و مروا کا فرزند ہوں, میں اس کا بیٹا ہوں جس نے رکن کو اپنے ردا میں اٹھا کر نصب کیا. کوئی دنیا میں اور لاؤ, تاریخ اسلام میں, تاریخ عرب میں کوئی اور ایسا لاؤ جو بھرے مجمع میں یہ کہے کہ میں صاحب مکہ اور منا کا فرزند ہوں. جب کوئی نہیں لا سکتے تو جو
کہہ رہا ہے وہی یہ بھی بتائے گا کہ مکے کی یہاں کی تفصیل کیا ہے، کعبے کی وہاں کی تفصیل کیا ہے، یہ پتھر کہاں سے آیا، وہ پتھر کہاں سے آیا، حجر اسود کیسے آیا، دیواریں کیسے بنائی، شاہ دروان کیسے بنایا گیا، دروازے کیسے بنائے گئے، چھت کتنی اونچی تھی، یہ سب وہی بتائیں گے جو یہ سب بتائیں کتنی عبرت کی بات ہے۔ جن کے گھر نے یہ سب بتایا انہیں کے گود کے پالے ہوئے، حج کے بجائے عمرے سے بدل کر میدان عرفات میں شان سے کھڑے ہیں، پیچھے ہزار ہاں حاجیوں کا مجمع ہے، ہاتھ بلند ہے پالنے والے، مجھے وہ یقین عطا کرے، کان نیراک جیسے میں تجھے سامنے دیکھ رہا ہوں، میرا اور آپ کا مزدور محفوظ ہے۔ اور پھر یہ پورا کارواں قافلہ، اس قافلے میں کون کون ہے، اس کارواں میں جس کو امام حسین کے ساتھ عزیزانِ گرامی، میں کیسے آپ کے سامنے عرض کروں کہ اس کے اندر وہ بیویاں ہیں جو رسول کی نواسیاں ہیں، اہل حرم رسول ہیں، وہ شہزادی زینب، میں نے آج کے مضمون میں جو عوض نامے میں ہے حضرت امیر انیس کے کچھ اشعار نقل کی ہے، 153 بند کے مرثیے میں سے آخری 3 بند ہم نے نقل کیے، دیکھ لیجئے گا اسے، کہ جب حضرت زینب کے پاس امام حسین آئے اور کہتے ہوئے جھجکتا ہوں کہ لائے ہیں ان کے 2 بچوں کی لاشیں، آج کی تاریخ ہم ان 2 شہزادوں کا ذکر کرتے ہیں جن کو زینب نے کربلا میں اپنے آقا کے لیے پیش کیا، اس شہزادی کی محبت اپنے بھائی کے ساتھ، کتنی محبت ہے زینب کی حسین سے اور کیسی محبت ہے بھائی کی اپنی بہن سے۔ تاریخوں میں کہ جب کبھی شہزادی زینب کم سنی میں ارادہ کرتی تھی کہ اپنے نانا کے روضے پر جائیں، قبر کی زیارت کریں، اپنے بابا سے عرض کرتی تھی، بابا دل جاتا ہے کہ نہ روضہ رسول کی زیارت کروں، جواب ملتا تھا بیٹی انتظار کرو رات ہو جائے، جب رات ہو جاتی تھی تو شان سے علی زینب کو لے کر چلتے تھے، ایک طرف حسن ہے ایک طرف حسین ہے ساتھ میں خود ہیں، جب قبر رسول تک آ جاتے تھے تو کبھی امام حسن کو حکم دیتے تھے، کبھی خود آگے بڑھتے تھے، قبر کے قریب اگر کوئی چراغ جل رہا ہوتا تھا اسے خاموش کر دیتے، زینب پر کوئی اجنبی آیا ہوا اس کی نظر نہ پڑے۔ شہزادی زینب کے جب مدینے سے کوفے کا سفر ہوا تو اس وقت یہ اہتمام یہ رہتا تھا، میں نے اس کو پڑھا تاریخوں میں کہ جب کارواں جگہ جگہ مولا علی لے کر کوفے آ رہے مدینے سے تو جہاں قافلہ رکتا تھا جس ناقے پر وہ ہماری ہوتی تھی جس میں زینب ہے، خیمے لگا دیے جاتے تھے، اب کارواں رکے گا، وہ ناقہ جب بٹھایا جاتا تھا تو ابھی تک وہ شان نظر نہیں آتی تھی جب شہزادی زینب کے ناقے کو بٹھایا جاتا تھا۔ مورخ نے لکھا کہ بنی ہاشم کے جوان جو چاروں طرف منتشر ہوتے تھے سمٹ کر اس ناقے کے پاس آ جاتے تھے، تلواریں باہر نکال لی جاتی تھیں، تلواروں کا سایہ کر لیا جاتا تھا اور اس کے ساتھ زینب اپنے خیمے تک لے جائی جاتی تھی، اس شان سے زینب کا سفر ہوتا تھا۔
اور جب امام مولا کی شہادت ہو گئی, امام حسن نے فیصلہ لیا کہ اب پھر واپس مدینے جائیں گے, تو پھر اسی شان سے زینب کی سواری, جہاں راستے میں کاروان رکا اب علی تو نہیں ہے لیکن امام حسن ہیں, امام حسین ہیں, ابو الفضل عباس ہیں, عبداللہ ابن جعفر ہیں, کون کون نہیں ہے, اور اس شان سے زینب پھر. پہلی تاریخ یا دوسری تاریخ محرم کی میں عرض کیا کرتا تھا, میں نے ابھی کچھ عرض نہیں کیا اس بارے میں, میں اتنا صرف یاد دلانے کے لیے کہہ دوں. اور جب پھر زینب کا تیسرا سفر ہوا, پہلا مدینے سے کوفے, دوسرا کوفے سے مدینے, اب تیسرا پھر مدینے سے کوفے, اب کی امام حسن بھی نہیں ہے, اب صرف امام حسین ہیں, ابو الفضل عباس ہیں, شہزادے علی اکبر. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اب بھی زینب کے احترام کا انداز کیا ہے. تاریخ میں تو نہیں لکھا, تاریخ میں صرف اتنا ہے کہ ہر بیوی بی کو ان کے قریبی فرد نے ناقے پر سوار کیا. مورخ نے خود دیکھا, راوی نے دیکھا, ایک ٹیلے پر بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہے, یہ ناقہ لایا گیا, یہ بٹھایا گیا, ایک مکان سے ایک جوان ایک بیوی بی کے ساتھ آئے, آ کر خود زمین پر بیٹھے, اس جوان نے زانو پر قدم رکھے, ہوا میں ان کی زلفیں رخسار پہ لہرا رہی ہیں, نیزہ دوش پر ہے. لوگوں نے پوچھا یہ جوان کون ہے, یہ بیوی بی کون ہے, کہا تو نہیں جانتا, یہ لیلا کے فرزند علی اکبر ہیں جو اپنی ماں کو سوار کر رہے ہیں. اسی طرح حضرت ام کلثوم کو حضرت عباس نے سوار کرایا, جناب ام فربا کو حضرت قاسم عبداللہ نے سوار کرایا. لیکن کہتا ہے کہ اتنے میں جس کرسی پر وہ نورانی شخصیت تشریف فرما تھے, ایک مرتبہ اٹھے مکان میں گئے اور منتشر چاروں طرف جو بنی ہاشم کے جوان تھے, وہ دروازے کے سامنے آ کر دو رویا صفے بنا کے کھڑے ہو گئے, سب نے بھی تلواروں کا سایہ کر لیا. مکان کے اندر سے کوئی بیوی برآمد ہوئی, ناقے کے قریب وہ نورانی بزرگ لائے, خود زمین پر بیٹھے, ناقے کو بٹھایا گیا, ان بیوی نے زانو پر قدم رکھے, بازو کو سہارا دے کے پوچھا خدا را یہ بتلا یہ بی بی کون ہے, یہ بزرگ کون ہے, کہا تو نے نہیں پہچانا, یہ حسین ابن علی ہے جو اپنی بہن زینب کو سوار کرا رہے ہیں. وہ زینب جو اس شان اور اس احترام سے زندگی گزار رہی ہے. کربلا میں وہ وقت بھی آیا کہ شب عاشور, عاشور کی شب امام حسین اصحاب کے درمیان سے کبھی کبھی اپنے عزیزوں کے درمیان سے, خیموں کے درمیان, اس خیمے کی طرف سے گزرے جہاں زینب کا خیمہ ہے. اب جو منظر دیکھا, دیکھا دو بچے سامنے بیٹھے ہیں اور زینب ان کے سامنے کچھ تبرکات سجائے ہوئے ہیں. دیکھو بچوں, کل مسلم کی بیوہ اپنے بچوں کو نثار کرے گی, کوئی کمی نہ آنے پائے. ہاں عزیزو, امام حسین نے رومال چہرے پر رکھا, ایک فقرہ فرمایا, اے خدا میری بہن زینب کو صبر عطا فرما. عاشور کا دن گزرنا شروع ہوا, ایک ایک نے اپنی جان نثار کی, یہاں تک کہ زینب نے دیکھا کہ سب کی لاشیں آتی جا رہی ہیں لیکن ابھی تک میرے بچے نہیں گئے ہیں. وہ بلا کے ایک مرتبہ کہا, بچوں کب تک میں انتظار کروں, جا کر اپنے آقا سے اجازت لو. دونوں بچوں نے ہاتھ جوڑ کر جواب دیا, مادر گرامی جانا تو چاہتے ہیں لیکن ماموں اجازت نہیں دیتے. کہا اچھا تو میرے بھیا حسین کو قریب بلاؤ, بچن جملے, بھیا حسین کو قریب بلاؤ. امام حسین آئے کہ زینب نے بلایا ہے, پوچھا بہن زینب کیا ہے, جواب دیا بھیا اور تو کچھ نہیں, اس قربانی کو قبول کر لے. جب امام سے کوئی جواب نہیں پایا, اب زینب کا عجب فقرہ ہے, بھیا آپ کو اپنے ماں کے حق کا قسم دیتی ہوں, اس قربانی کو قبول فرمائے. اجازت دی گئی, بچے میدان میں گئے, جنگ کرتے کرتے شہادت ہوئی, آواز دی آخری سلام قبول کریں, ایک کلاشا حسین نے اٹھایا,
ایک کلاشہ عباس نے اٹھایا لا کر خیمے میں لاشیں رکھ دی گئیں, خیموں میں لا کر لاشیں رکھ دی گئیں. عزیزان گرامی, وہ مجھے اتنا کہنا ہے کہ یہی میر انیس نے لکھا جب امام حسین آئے آ کر کہا بہن ان دونوں بچوں کی لاشوں کو قبول کرو, جواب دیا بھیا میں ان کا سوگ کیسے مناؤں, ان کو تو میں نے آپ کے اوپر نثار کیا ہے. یہی منظر دمشق میں اس گھر میں تھا جہاں بیوی آپ نے بچوں کے سروں پر ماتم کر رہی تھی, لانے والی بیویوں نے ایک خان میں دو چھوٹے چھوٹے سر رکھے لے کر آئیں, اگر آواز دی کیا ان بچوں کا کوئی وارث نہیں, زینب اٹھی نہیں یہ نہ کہو ان پر رونے والی ماں یہ زینب موجود, مگر ہائے میری ماں فاطمہ